الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم۔ خواتین و حضرات، ہم میزان حصہ دوم میں قانون معاشرت کا مطالعہ کر رہے ہیں، یہ اس حصے کا دوسرا باب ہے۔ زیب و زینت کی نمائش کے بارے میں قرآن مجید عورتوں کو کیا ہدایت دیتا ہے، اس پر ہم بحث کر رہے تھے۔ اس میں دو استثناء زیر بحث آئے، یعنی جب اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ عورتیں اپنے زیب و زینت کی نمائش نہ کریں، تو دو چیزوں کو مستثنیٰ کر دیا۔ ایک، بعض اعضاء کو، کہ ان کی زینت کھولی جا سکتی ہے۔ وہ اعضاء کون سے ہیں؟ جو کھلے ہوتے ہیں، جیسے ہاتھ پاؤں چہرہ ہے، یا پھر وہ جگہیں جو عادتاً کھلی ہوتی ہیں، جیسے کہ آدمی نے لباس پہنا ہوا ہے اور وہ نمایاں ہوگا، سامنے آئے گا۔ اس کی وضاحت میں کر چکا۔ اس کے بعد دوسرا استثناء زیر بحث آیا، اور وہ کچھ اعضاء اور متعلقین کا ہے جن کے سامنے زینتوں کے اظہار پر پابندی نہیں ہے۔ میں نے لکھا ہے جن اعضاء اور متعلقین کے سامنے اظہار زینت کی یہ پابندی نہیں ہے، یعنی ایک، کچھ جگہوں پر جہاں زینت ہوئی ہوتی ہے، جن کو بنایا سنوارا ہوتا ہے، جہاں بناؤ سنگار کیا ہوتا ہے، ایک ان جگہوں کے اظہار پر پابندی کا استثناء بیان کیا، اور دوسرے کچھ اعضاء اور متعلقین جن کے سامنے پابندی اٹھا دی۔ وہ اعضاء اور متعلقین وہ یہ ہیں: شوہر، باپ، شوہروں کے باپ، کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے اور شوہر کے باپ کے لیے اصل میں لفظ آبا استعمال ہوا ہے، یعنی شوہروں کے باپ یا اپنے باپ کے لیے جو لفظ آیا ہے وہ کیا ہے؟ آبا۔ اس کے مفہوم میں صرف باپ ہی نہیں بلکہ اجداد و امام سب شامل ہیں، یعنی عربی زبان میں جب لفظ آبا اس طرح استعمال کیا جائے تو وہ اصل میں اس صنف کے سب بزرگوں کو شامل ہو جاتا ہے، اجداد بھی اور امام بھی۔ لہٰذا ایک عورت اپنی ددہال اور ننہال اور اپنے شوہر کی ددہال اور ننہال کے ان سب بزرگوں کے سامنے زینت کی چیزیں اسی طرح ظاہر کر سکتی ہے جس طرح اپنے والد اور خسر کے سامنے کر سکتی ہے۔ یعنی گویا آبا میں صرف باپ اور خسر ہی شامل نہیں ہے، بلکہ وہ سب رشتے جو باپ کے حکم میں ہیں اور وہ جو ادھر بھی باپ کے حکم میں ہیں شامل ہو جائیں گے۔ آبا کا لفظ اصل میں اسی لیے استعمال کیا گیا ہے۔ بیٹے، شوہروں کے بیٹے، یعنی شوہروں کے بیٹے سے مراد یہ ہے کہ وہ اس عورت کے بطن سے پیدا نہیں ہوئے، دوسری بیوی سے۔ بیٹے، شوہروں کے بیٹے، بھائی، بھائیوں کے بیٹے، بہنوں کے بیٹے۔ بیٹوں میں اوپر آبا کی وضاحت کی کہ اس میں تمام اجداد و امام شامل ہیں۔ بیٹوں میں پوتے، پر پوتے اور نواسے، پر نواسے سب شامل ہیں، اور اس معاملے میں سگے اور سوتیلے کا بھی کوئی فرق نہیں ہے۔ یہی حکم بھائیوں اور بھائی بہنوں کی اولاد کا ہے، ان میں بھی سگے، سوتیلے اور رضائی تینوں قسم کے بھائی اور بھائی بہنوں کی اولاد شامل سمجھی جائے گی۔ یعنی لفظ جہاں تک وسعت اختیار کر سکتا ہے زبان کے قواعد کی روح سے، وہ وسعت اختیار کرے گا۔ اور یہ بات جو ہم نے سمجھی ہے، زبان کے قاعدے سے سمجھی ہے، اس کی وضاحت روایتوں میں بھی ہو جاتی ہے۔ یعنی رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اگر کچھ اس طرح کے معاملات پیش آئے اور آپ نے کوئی نصیحت فرمائی تو اس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ یہ دائرہ یہیں تک ہے، یعنی اس میں ددہال ننہال کے سب بزرگ شامل ہیں۔ اسی طرح بیٹے، پوتے، پر پوتے، نواسے، اور یہی معاملہ باقی اعضاء کا ہے۔ اپنے میل جول اور تعلق و خدمت کی عورتیں، ان کو بھی شامل کیا ہے۔ اور ظاہر ہے جب یہ کہا ہے کہ اپنے میل جول اور تعلق و خدمت کی عورتیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض عورتیں ایسی بھی اللہ تعالیٰ کے پیش نظر ہیں جن کے معاملے میں یہ آزادی نہیں برتنی چاہیے۔
میں نے وضاحت کی ہے، اس سے واضح ہے کہ اجنبی عورتوں کو بھی مردوں کے حکم میں سمجھنا چاہیے اور ان کے سامنے بھی مسلمان عورتوں کو اپنی چھپی ہوئی زینت کے معاملے میں محتاط رہنا چاہیے۔ چھپی ہوئی زینت، یعنی دو استثناء ہے نا، ایک وہ جو اعضاء کا ہے یا بعض زینتوں کا ہے، اور دوسرا استثناء جو متعلقین یا اعزہ اقربا کا ہے۔ اس سے واضح ہے کہ اجنبی عورتوں کو بھی مردوں کے حکم میں سمجھنا چاہیے اور ان کے سامنے بھی مسلمان عورتوں کو اپنی چھپی ہوئی زینت کے معاملے میں محتاط رہنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عورتوں کے صنفی جذبات بھی بعض اوقات عورتوں سے متعلق ہو جاتے ہیں۔ اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، ہر شخص اس کو جانتا ہے، یہ چیز مردوں اور مردوں میں بھی پیدا ہو جاتی ہے اور عورتوں اور عورتوں میں بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ اسی طرح یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کے محاسن سے متاثر ہو کر وہ مردوں کو ان کی طرف اور انہیں مردوں کی طرف مائل کرنے کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ یعنی ہر عورت کی اخلاقی حالت یکساں نہیں ہوتی، تو اس وجہ سے یہ تاکید کی کہ یہ جو اجازت دی جا رہی ہے اس میں جہاں مردوں کا ایک دائرہ متعین کیا ہے، وہاں عورتوں کا بھی ایک دائرہ ہے، اور وہ یہ کہ اعتماد کی عورتیں، اپنے میل جول کی عورتیں جن کے بارے میں معلوم ہے کہ یہ اخلاقی لحاظ سے کیسی ہیں، تو یہ اجازت وہیں تک ہے۔ غلام، یہ اس زمانے میں موجود تھے۔ میں یہ عرض کر چکا ہوں اور کئی بار توجہ دلا چکا ہوں کہ اگرچہ ہماری شریعت نے غلامی کو ختم کیا، لیکن یہ سب کچھ تدریج کے ساتھ ہوا ہے، ایسا نہیں کہ ایک دن فرمان جاری کر دیا گیا ہو۔ اور اس میں جو طریقہ اختیار کیا گیا وہ ایک طرف نئے غلام بننے پر پابندی کا تھا اور دوسری طرف موجود غلاموں سے معاملہ کرنے کا تھا۔ تو جب تک وہ موجود تھے ظاہر ہے ان کے بارے میں احکام بھی دیے جائیں گے۔ یہ اس زمانے میں موجود تھے۔ ما ملکت ایمانہن کے جو الفاظ ان کے لیے اصل میں آئے ہیں، جو لفظ استعمال ہوئے ہیں وہ کیا ہیں؟ ما ملکت ایمانہن، جو تمہارے قبضے میں آئے ہوں۔ اصل آیت کو دیکھ لیجئے، اس میں جو الفاظ ہیں وہ کس طرح سے استعمال ہوئے ہیں۔ او نسائے ہننا او ما ملکت ایمان ہننا اب تابعین غیر اول الاربت من الرجال اب الطفل الذین لم یزروا علی عورات النساء، یہ ایک پوری کیٹیگری ہے۔ تو اب اس کو میں بیان کر رہا ہوں۔ یہ اس زمانے میں موجود تھے۔ ما ملکت ایمان ہننا کے جو الفاظ ان کے لیے اصل میں آئے ہیں، ان سے بعض فقہا نے صرف لونڈیاں مراد لی ہیں، لیکن اس کا کوئی قرینہ ان الفاظ میں موجود نہیں ہے۔ یعنی یہ ٹھیک ہے کہ ماں ملکت ایمانہن سے لونڈیاں بھی صرف مراد دی جا سکتی ہیں، صرف غلام یعنی مرد غلام بھی مراد لیے جا سکتے ہیں، اور دونوں بھی مراد لیے جا سکتے ہیں، لیکن تخصیص کے لیے کوئی قرینہ ہونا چاہیے، ورنہ سب مراد ہوں گے۔ ان میں سے بعض فقہا نے صرف لونڈیاں مراد لی ہیں، لیکن اس کا کوئی قرینہ ان الفاظ میں موجود نہیں ہے۔ استاد امام لکھتے ہیں، یہ وضاحت کی ہے تفسیر تدبر و قرآن میں استاد امام نے، وہ لکھتے ہیں اگر صرف لونڈیاں ہی مراد ہوتیں، یعنی اگر قرآن مجید کا یہی منشا ہوتا کہ صرف لونڈیاں، اگر صرف لونڈیاں ہی مراد ہوتیں تو صحیح اور واضح تعبیر او ایمائے ہننا کی ہوتی، یعنی قرآن مجید پھر یہ لفظ اختیار کرتا، کیونکہ اس مدعا کو اس تخصیص کے ساتھ ادا کرنے کے لیے صریح لفظ یہی تھا اور معروف بھی یہی تھا۔ ایک عام لفظ جو لونڈیوں اور غلاموں دونوں پر مشتمل ہے اس کے لیے استعمال نہ ہوتا۔ پھر یہاں اس سے پہلے نسائے ہننا کا لفظ آ چکا ہے، یعنی اس سے پہلے ایک استثناء بیان ہو چکا ہے، او نسائے ہننا، ہم پڑھ چکے کہ اس سے مراد ہے اپنے میل جول اور تعلق و خدمت کی عورتیں۔ پھر یہاں اس سے پہلے نسائے ہننا کا لفظ آ چکا ہے، جو ان تمام عورتوں پر جیسا کہ واضح ہو چکا ہے مشتمل ہے جو میل جور اور خدمت کی نوعیت کی وابستگی رکھتی ہوں۔ تو لونڈیاں بھی تو یہی وابستگی رکھتی تھیں، تو پھر تو کوئی اور لفظ استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، وہی کافی تھا۔ اس کے بعد لونڈیوں کے علیحدہ ذکر کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غلام شامل ہیں، یعنی ان کی بھی اس زمانے میں جو حیثیت تھی ان کے لحاظ سے ان سے متعلق یہ پابندی نہیں لگائی گئی کہ ان کے سامنے ان زینتوں کا اظہار نہیں ہو سکتا، وہ بھی اس دائرے میں شامل کر لیے گئے ہیں جو دائرہ اوپر بیان ہوا، یعنی باپ بھائی اس طرح کے اعزہ۔ وہ لوگ جو گھر والوں کی سرپرستی میں رہتے ہوں
اور زیر دستی کے باعث یا کسی اور وجہ سے انہیں عورتوں کی طرف رغبت نہ ہو سکتی ہو. یعنی آپ کے گھر میں کوئی شخص رہتا ہے, ایسا ملازم ہے یا کوئی ایسا آدمی ہے کہ جس کے بارے میں یہ سوچا نہیں جا سکتا کہ وہ ایسی کوئی جرت کبھی کرے گا کہ حدود سے تجاوز کرے. وہ لوگ جو گھر والوں کی سرپرستی میں رہتے ہوں اور زیر دستی کے باعث یا کسی اور وجہ سے انہیں عورتوں کی طرف رغبت نہ ہو سکتی ہو. یہ الفاظ میں بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تابعین غیر اولی الاربت من الرجال, یا ان زیر دست مردوں کے سامنے جو عورتوں کی خواہش نہیں رکھتے. یعنی خواہش نہ رکھنے کے اسباب بہت سے ہو سکتے ہیں, تو قرآن مجید نے یہ بتا دیا کہ وہاں اندیشہ نہیں ہوتا, تو اس میں بھی اظہار زینت میں کوئی حرج نہیں ہے. بچے جو ابھی بلوغ کے تقاضوں سے واقف نہ ہوئے ہوں, یعنی بچے اپنے بھی ہو سکتے ہیں اور دوسروں کے بھی ہو سکتے ہیں, وہ ابھی بلوغ کے تقاضوں سے واقف نہیں ہوئے. اس کو قرآن مجید نے جن الفاظ میں بیان کیا ہے وہ بھی دیکھ لیجئے. وہ الفاظ یہ ہیں ابی الطفل الذین لم یزروا علی عورات النساء, یا ان بچوں کے سامنے جو عورتوں کی پردے کی چیزوں سے ابھی واقف نہیں ہوئے. یعنی ایک عمر ہوتی ہے نا جس میں آدمی اس طرح کی چیزوں سے واقف نہیں ہوتا, یا بچے واقف نہیں ہوتے. اور یہ ظاہر ہے کہ حالات کے لحاظ سے ہوگا, آج کے بچوں کا معاملہ اور اس زمانے کے بچوں کا معاملہ بھی تھوڑا مختلف ہو جائے گا, لیکن بہرحال بچے جو ابھی بلوغ کے تقاضوں سے واقف نہ ہوئے, یہ دائرہ قرآن مجید نے متعین کیا ہے. اس تفصیل کے ساتھ اس دائرے کو متعین کرنے سے حکم کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. یعنی اتنی تفصیل اس لیے کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے میں عورتوں سے احتیاط کا تقاضا کر رہے ہیں. انہوں نے جو تقاضا کیا وہ یہ ہے کہ وہ اپنی زینتوں کو چھپا کر رکھیں, زینتوں کی نمائش نہ کریں, زینتوں کو ظاہر نہ ہونے دیں, اور اس میں استثناء ہاتھ پاؤں چہرے اور ظاہری زینتوں کا ہے, جیسے لباس اور یا اس متعلقین کے حلقے کا. اس کے بعد آخری بات یا چھٹی بات یہ ہے کہ عورت کا سینہ بھی چونکہ صنفی اعضاء میں سے ہے, پھر گلے میں زیورات بھی ہوتے ہیں, اس لیے ایک مزید ہدایت یہ فرمائی ہے کہ اس طرح کے موقعوں پر اسے دوپٹے سے ڈھانپ لینا چاہیے. اس سے ظاہر ہے کہ گریبان بھی پھر جملہ چھپ جائے گا. یہ مقصد اگر دوپٹے کے سوا کسی اور طریقے سے حاصل ہو جائے تو اس میں بھی مضائقہ نہیں ہے. مدعا یہی ہے کہ عورتوں کو اپنا سینہ اور گریبان مردوں کے سامنے کھولنا نہیں چاہیے, بلکہ اس طرح ڈھانپ کر رکھنا چاہیے کہ نہ وہ نمایاں ہو اور نہ اس کی زینت ہی کسی پہلو سے نمایاں ہونے پائے. قرآن مجید کے جو الفاظ ہیں وہ دیکھ لیجئے, وہ الفاظ یہ ہیں کہ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. یہ قرآن مجید یہ الفاظ لایا اس طریقے سے ہے اور ایسی جگہ پر لایا ہے جس سے یہ دو چیزوں کو اپنے اندر سمیٹ لیتے ہیں. یعنی ایک تو جو بات پیچھے بیان ہوئی تھی کہ زینتوں کو نمایاں نہ کریں, تو ان الفاظ نے کچھ یہ مدعا اس کے اندر پیدا کر دیا, اور اس کے لیے وہ اپنے دوپٹے اپنے سینوں پر ڈال لیں. تو گویا اس سے ایک طرح سے تعین سی ہو گئی کہ جو گلے کی زینتیں ہیں یہ عادتاً کھلی زینتیں نہیں ہیں. یعنی ویسے تو گلے میں کوئی ہار پہنا ہوا ہے یا اس طرح ہے تو یہ نمایاں ہوتا ہے, لیکن قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں, اس کو چھپانا ہے. یعنی اب کیا ہوا, ہاتھ پاؤں چہرے میں گویا گلا, گریبان, سینہ یہ شامل نہیں رہا. اس کے بارے میں یہ ہدایت کی کہ اس کو بھی نمایاں نہیں ہونا چاہیے. تو سینے کے بارے میں جو دوسرا پہلو نمایاں کیا وہ یہ کہ یہ خود صنفی اعضاء میں سے, یعنی اس کی طرف مردوں میں ایک کشش ہوتی ہے, تو اس لیے خاص طور پر اس کو الگ سے بھی بیان کر دیا. اس کو پھر سن لیجئے کہ عورت کا سینہ بھی چونکہ صنفی اعضاء میں سے ہے, پھر گلے میں زیورات بھی ہوتے ہیں. یعنی دونوں پہلو ہیں, سینہ صنفی اعضاء میں سے ہے, گلے میں زیورات ہوتے ہیں. ان کے بارے میں بحث پیدا ہو سکتی تھی کہ یہ عادتاً ظاہر ہونے والی جگہ ہے یا چھپانے والی جگہ ہے. قرآن مجید نے اس ابہام کو ختم کر دیا اور یہ بتا دیا کہ نہیں, دوپٹہ سینے پر ڈالنا ہے. دوپٹہ ڈالنا ہے جس طرح کے سینے کو چھپنا چاہیے,
जैसे उसके उसको नुमाया होने से रोकना चाहिए, उसके लिए यही मौजूद तरीन चीज़ थी। औरत का सीना भी चूँकि सिनफी अज़ा में से है, फिर गले में ज़ेवरात भी होते हैं, इसलिए एक मज़ीद हिदायत ये फरमाई है कि इस तरह के मौक़ों पर उसे दुपट्टे से ढांप लेना चाहिए। इससे ज़ाहिर है कि गिरिबान भी फिलजुमला छुप जाएगा, यानी बड़ी हद तक छुप जाएगा। ये मकसद अगर दुपट्टे के सिवा और किसी तरीके से हासिल हो जाए तो इसमें भी मज़ायका नहीं है। यानी मकसद ये है कि सीने को भी नुमाया नहीं होना चाहिए और गले के ज़ेवरात वगैरह को भी नुमाया नहीं होना चाहिए। मुद्दा यही है कि औरतों को अपना सीना और गिरेबान मर्दों के सामने खोलना नहीं चाहिए, बल्कि इस तरह ढांप कर रखना चाहिए कि ना वो नुमाया हो और ना उसकी जीनत ही किसी पहलू से नुमाया होने पाए। असलन ये अहकाम हैं जो इस सूरह में दिए गए हैं, यानी जिन आयात को हमने सरे उनवान बनाया। इसके बाद कुछ तौजीहात भी हैं, इसी सूरह में हैं, उनको भी हम देखेंगे, लेकिन यहाँ थोड़ी देर के लिए रुक कर एक तो ये खुलासा कर लीजिए। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, मर्द और औरतें दोनों जब मिलने जुलने के मौके हों गज़े बसर से काम लें, यानी निगाहों में हया पैदा करें, निगाहें खत्तो खाल का जायज़ा लेने वाली नहीं होनी चाहिए। देखना मना नहीं है या नीचे ही देखते रहने का हुक्म नहीं दिया गया, बल्कि निगाह पर पहरा बिठाने का हुक्म दिया गया है। दूसरे ये कि शर्मगाहों के मामले में मोहतात रहें, उसकी मैंने वजाहत कर दी कि उसका ताल्लुक इससे भी है कि कोई बदकारी का मैलान न पैदा होने दिया जाए, इससे भी है कि लिबास के मामले में भी एहतियात की जाए और हर वक्त निगरानी रखी जाए कि बहरहाल ये वो दायरा है कि जिसमें मुझे अपनी इस्मत की इज्जत की हिफाजत करनी है। मर्दों को भी कहा गया है, औरतों को भी कहा गया है, यानी इसमें कोई तख़सीस नहीं। फिर औरतों को अलग से जो बातें कही गई हैं उनमें से एक ये है कि वो अपनी जीनतों की नुमाइश न करें, यानी आम हालात में मर्दों के सामने आने, बात करने, काम करने में कोई माने नहीं है, लेकिन वो अपनी जीनतों की नुमाइश न करें। उसमें फिर कुछ इस्तिस्ना बयान कर दिए गए हैं और उसके साथ एक मज़ीद तौज़ीह ये कर दी गई है कि सीने को भी ढांप कर रखना चाहिए। अल्लाह ताला के अहकाम यही हैं, शरीयत यही है, लेकिन मुसलमान औरतों ने जब ये अहकाम सुने तो इससे अल्लाह ताला का मंशा भी तो वाज़े हुआ, यानी इंसान ये महसूस करता है कि मेरा रब कैसी एहतियात चाहता है। तो इससे दर हकीकत हमारे यहाँ कल्चर में या तहज़ीबी रवायत में इसकाफ आ गया, या ये कि औरतें ज़रा चादर ले के बाहर निकलें या मर्दों के पास जाएं, या इस नौइयत की बाज़ चीज़ें आ गईं। तो ये महमूद चीज़ें, यानी कल्चर, तहज़ीब, जब कोई उसूली बात कही जाती है तो फिर ये तहज़ीबी रवायत है जो उसको कोई शक्ल देती है। ये तो बिल्कुल सही है कि इस तरह की चीज़ों में तब्दीली भी आती रहती है, इनके अंदाज़ भी बदलते रहते हैं। ये मालूम है कि हमारे बचपन में देहात में औरतें एक टोपी वाला बुरका पहनती थी और बहुत से लोग यही समझते थे कि यही एक तरीका है। फिर उसके बाद बुरके की मुख्तलिफ किस्में ईजाद हुई, फिर चादर महज ले कर बाहर निकलने लग गईं। तो इस तरह मुख्तलिफ तगयुरात आते रहते हैं, लेकिन ये जो कुछ फरमाया गया है इसका एक मैसेज भी है, इसमें औरतों को एक पैगाम भी दिया गया है। उस पैगाम को सामने रख कर जो चीज़ वजूद में आएगी, अगर वो पैगाम सामने रखना है, अगर अल्लाह की खुशनुदी मतलूब है और एक मुसलमान औरत, एक मोमिना औरत अपने ईमान का तकाजा समझकर अपनी हिफाजत के लिए कोई इकदाम करती है, तो इससे जो तहज़ीबी रवायत वजूद में आएगी वो तहज़ीबी रवायत महमूद होगी। उसमें इफरात व तफरीत अलबत्ता नहीं होनी चाहिए, अगर कहीं हो तो उसकी इस्लाह कर लेनी चाहिए। तो ये जो हमारे यहाँ स्कार्फ़ लेने की या दुपट्टा लेने की या कुछ चादर ले लेने की रवायत कायम हुई, इस हद तक ये साफ़ मालूम होता है कि अल्लाह ताला के मंशा को, पैगाम को, उसकी रूह को सामने रख कर ये रवायत वजूद में आई है। बाकी जहाँ तक चेहरा ढांपना या पर्दा करना या इस नौइयत की और दूसरी चीज़ें, मैंने अर्ज़ कर दिया कि उसका कोई तसव्वुर कुरान मजीद में नहीं है। और इसके अलावा, यानी सूरह नूर की इन आयात के अलावा जहाँ से उसका इस्तखराज किया जाता है वो अभी ज़ेरे बहस आ जाएगा, उसके लिए इंतज़ार कीजिए। इन आदाब से मुतल्लिक़, ये आदाब बयान हो गए, ये मैंने छः निकात में बयान कर दिए। इन आदाब से मुतल्लिक़ चंद तौज़ीहात भी इसी सूरह में बयान हुई हैं, यानी कुछ वजाहतें की हैं अल्लाह ताला ने। अव्वलन, यानी पहली वजाहत क्या है, फरमाया है
کہ گھروں میں آمد و رفت رکھنے والے غلاموں اور نابالغ بچوں کے لیے ہر موقع پر اجازت لینا ضروری نہیں ہے. کس بات کی وضاحت کی؟ پیچھے یہ فرمایا تھا کہ جب تم گھروں میں جاؤ تو اجازت لے کے جاؤ. تو اب یہ کہا کہ غلام یا نابالغ بچے، ارے یہاں اپنے بچے مراد نہیں ہیں، یعنی دوسروں کے بچے بھی تو گھروں میں آتے ہیں نا، دیہاتی زندگی میں تو بہت آنا جانا ہوتا ہے. تو غلاموں اور نابالغ بچوں کے لیے ہر موقع پر اجازت لینا ضروری نہیں ہے، ان کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ تین اوقات میں اجازت لے کر داخل ہوں. یہ جو میں توضیحات بیان کر رہا ہوں اس کی آیات آگے آ رہی ہیں. فرمایا ہے کہ گھروں میں آمد و رفت رکھنے والے غلاموں اور نابالغ بچوں کے لیے ہر موقع پر اجازت لینا ضروری نہیں ہے، ان کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ تین اوقات میں اجازت لے کر داخل ہوں. نماز فجر سے پہلے جبکہ لوگ ابھی بستروں میں ہوتے ہیں، یہ خلوت کا وقت ہے. ظہر کے وقت جب وہ کیلولے کے لیے کپڑے اتار کر رکھ دیتے ہیں، کپڑے اتار کر رکھ دیتے ہیں یعنی جو عام لباس ہے وہ اتار دیا جاتا ہے. ذرا بے تکلفی میں بعض اوقات لوگ کیلولہ کرتے ہیں اور خاص طور پر گرم علاقوں میں، تو اس موقع کے اوپر بھی فرمایا کہ غلاموں اور بچوں کو اجازت لے کے آنا چاہیے. اور عشاء کے بعد جب وہ سونے کے لیے بستروں میں چلے جاتے ہیں، یعنی یہ خلوت کے اوقات ہیں، ان کو متعین کر کے بتا دیا کہ ان میں غلاموں اور بچوں کو، غلام میں نے عرض کیا کہ اس وقت اس زمانے میں موجود تھے، تو نابالغ بچوں کو بھی ان جگہوں پر آنے کے لیے اجازت لے لینی چاہیے. یہ تین وقت پردے کے وقت ہیں، ان میں اگر کوئی اچانک آ جائے گا تو ممکن ہے کہ گھر والوں کو ایسی حالت میں دیکھ لے جس میں دیکھا جانا پسندیدہ نہ ہو. ان کے سوا دوسرے اوقات میں نابالغ بچے اور گھر کے غلام عورتوں اور مردوں کے پاس ان کے تخلیے کی جگہوں میں، یعنی ظاہر ہے کہ اس میں لوگوں کو بھی یہ تعلیم ہے کہ تخلیے کے کچھ اوقات ہیں، تو تخلیے کی وہ نوعیت کہ جس کو نمایاں نہیں ہونا چاہیے وہ بھی انہی اوقات تک محدود رہنی چاہیے. باقی وقتوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ گھر کے غلام عورتوں اور مردوں کے پاس ان کے تخلیے کی جگہوں میں اور ان کے کمروں میں اجازت لیے بغیر آ سکتے ہیں. یعنی یہاں احتیاط اب گھر والوں کو کرنی چاہیے، مردوں اور عورتوں کو کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ تین اوقات کے سوا غلام اور بچے، نابالغ بچے اپنے ہوں دوسروں کے ہوں، وہ اجازت لیے بغیر آ سکتے ہیں اور خلوت کی جگہوں میں بھی آ سکتے ہیں. اس میں کسی کے لیے کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن ان تین وقتوں میں ضروری ہے کہ جب وہ خلوت کی جگہ آنے لگیں تو پہلے اجازت لے لیں. نابالغ بچوں کے لیے البتہ بالغ ہو جانے کے بعد یہ رخصت باقی نہ رہے گی. یعنی جو بچے چھوٹے تھے گھر میں آتے رہے اور اب بڑے ہو گئے ہیں، تو جب وہ بڑے ہو جائیں یعنی بالغ ہو جائیں تو پھر وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم تو اس گھر میں آتے رہے ہیں، نہیں، اب انہیں ان آداب کا پابند ہو جانا چاہیے. نابالغ بچوں کے لیے البتہ بالغ ہو جانے کے بعد یہ رخصت باقی نہ رہے گی، اس دلیل کی بنا پر کہ یہ بچپن سے گھر میں آتے جاتے رہے ہیں، انہیں ہمیشہ کے لیے مستثنی نہیں سمجھا جائے گا. ہمیشہ کے لیے بلوغ کی عمر کو پہنچ جانے کے بعد ان کے لیے بھی ضروری ہوگا کہ عام قانون کے مطابق اجازت لے کر گھروں میں داخل ہوں. یہ ادب بتایا. یہ جو توضیحات ہیں، ظاہر ہے کہ وہ اجازت لے کے گھر میں آنا ہے، یہ بات تھی جو بیان کی گئی سورہ نور کی ان آیات میں، یہ اسی بات کی وضاحت ہے. آیتیں سن لیجئے. یہ سورہ نور میں 58-59 آیات ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لیستاذنکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم یبلغوا الحلم منکم ثلاث مرات من قبل صلاۃ الفجر وحین تزون ثیابکم من الظہیرہ ومن بعد صلاۃ العشاء ثلاث عورات لکم لیس علیکم ولا علیہم جناہم بعدہن طوافون علیکم بعضکم علی بعض کذلک یبین اللہ لکم الآیات واللہ علیم حکیم وإذا بلغ الاطفال منکم الحلم وإذا بلغ الاطفال منکم حلم فلیستاذنوا کما استاذن الذین من قبلہم کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ واللہ علیم حکیم. ایمان والوں، تمہارے غلام اور لونڈیاں اور تمہارے وہ بچے جو ابھی عقل کی حد کو نہیں پہنچے ہیں، تین وقتوں میں اجازت لے کر تمہارے پاس آیا کریں.
نماز فجر سے پہلے اور دوپہر کو جب تم کپڑے اتار کر رکھ دیتے ہو اور عشاء کی نماز کے بعد، یہ تین وقت تمہارے لیے پردے کے وقت ہیں، ان کے بعد نہ تم پر کوئی گناہ ہے نہ ان پر، اس لیے کہ تم ایک دوسرے کے پاس بار بار آنے والے ہو۔ اللہ تمہارے لیے اسی طرح اپنی آیتوں کی وضاحت کرتا ہے اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ اور جب تمہارے بچے عقل کی حد کو پہنچ جائیں تو چاہیے کہ وہ بھی اسی طرح اجازت لیں جس طرح ان کے بڑے اجازت لیتے رہے ہیں۔ اللہ تمہارے لیے اسی طرح اپنی آیتوں کی وضاحت کرتا ہے اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ جب کسی حکم کی وضاحت طلب کی گئی اور قرآن نے وضاحت کی تو اس طرح کی آیات آخر میں آ جاتی ہیں، کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ، یا اس مضمون کے الفاظ آ جاتے ہیں کہ اللہ ایسے تمہارے لیے وضاحت کرتا ہے۔ اور پھر اپنی صفات کا حوالہ بھی دیا ہے کہ حکم دیا ہے تو ہمیشہ متنبہ رہو کہ اس علیم و حکیم نے دیا ہے، اور وضاحت کر رہا ہے تو یاد رکھو علیم و حکیم کر رہا ہے۔ ثانیاً، یہ پہلی وضاحت تھی۔ ثانیاً ارشاد ہوا ہے کہ دوپٹے سے سینہ اور گریبان ڈانپ کر رکھنے کا حکم ان بڑی بوڑھیوں کے لیے نہیں ہے جو اب نکاح کی امید نہیں رکھتی ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ استثناء بھی مضمری تھا، یعنی سینے میں جو صنفی کشش ہے ظاہر ہے وہی باعث بنی ہے اس کی، یا عورت میں اس کے گریبان میں، یا اس کے ہار اس نے پہنا ہوا ہے، یا اس نے کوئی اس طرح کی بناؤ سنگار کیا ہوا ہے، تو اس کی ایک عمر ہوتی ہے۔ تو یہ استثناء بھی گویا الفاظ کے اندر موجود تھا، مضمر تھا۔ یہ وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کو استثناء یا تخصیص میں قرآن بھی کھول دیتا ہے، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھول دیتے ہیں، اور کوئی فقیہ بھی بیان کر سکتا ہے۔ اس سے یہ بالکل غلط نتیجہ نکال لیا جاتا ہے کہ جس کی الفاظ میں گنجائش نہیں ہے وہ بات بھی اگر کہہ دی جائے گی تو اس کو تخصیص یا تحدید یا بیان کے نام پر مان لیا جائے گا۔ بیان یہ ہے کہ لفظ کیا کہہ رہے تھے، کس موقع پر تھے، تالیف کلام کیا تھی، اس سے کوئی استثناء آپ سے آپ تو پیدا نہیں ہو رہا، کوئی چیز مضمر تو نہیں ہو گئی، کوئی کلام کا عقلی تقاضا تو پیدا نہیں ہو گیا۔ اس کو بیان کرنے کے نام کو بیان کہنا چاہیے، اور اس کو اس کی نوعیت کے لحاظ سے تخصیص بھی کہا جا سکتا ہے، تحدید بھی کہا جا سکتا ہے۔ وہ اصل میں کلام میں بعد میں پیدا کی گئی چیز نہیں ہوتی۔ اس کو ہمارے اصولین بہت خوبصورت تعبیر میں بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی بات کلام کی پیدائش کے وقت ہی اس کے اندر چھپی ہوئی تھی، اس کو نکال کر نمایاں کر کے پیش کر دینے کا نام تبیین ہے، وہ بیان ہے۔ اگر وہ پیدائش کے بعد داخل کی جا رہی ہے تو پھر وہ نسخ ہے، اس سے حکم منسوخ ہو گیا ہے، اس میں تغیر و تبدل ہو گیا ہے۔ ثانیاً ارشاد ہوا ہے کہ دوپٹے سے سینہ اور گریبان ڈھانپ کر رکھنے کا حکم ان بڑی بوڑھیوں کے لیے نہیں ہے، یعنی یوں نہیں ہے کہ پہلے جب قرآن مجید نے یہ حکم دیا تو بڑی بوڑھیاں بھی شامل تھیں، نہیں، اس وقت عقلاً یہ استثناء سمجھ لینا چاہیے تھا، قرآن نے وضاحت کر دی ہے۔ ارشاد ہوا ہے کہ دوپٹے سے سینہ اور گریبان ڈھانپ کر رکھنے کا حکم ان بڑی بوڑھیوں کے لیے نہیں ہے جو اب نکاح کی امید نہیں رکھتی ہیں، بشرطے کہ وہ زینت کی نمائش کرنے والی نہ ہوں۔ یعنی ایسا ہوتا ہے بعض اوقات، کہتے ہیں نا کہ بوڑھی گھوڑی لال لگام، کہ بوڑھی ہو جاتی ہیں لیکن خواہشات نہیں مٹی ہوتی۔ تو فرمایا بشرطے کہ وہ زینت کی نمائش کرنے والی نہ ہوں، یعنی واقعی وہ عمر آ گئی ہو اور انہوں نے اس کو ذہنی لحاظ سے قبول بھی کر لیا ہو۔ عورت کی خواہشات جس عمر میں مر جاتی ہیں اور اس کو دیکھ کر مردوں میں بھی کوئی صنفی جذبہ پیدا نہیں ہوتا، اس میں سینے اور گریبان پر آنچل ڈالنے رکھنا ضروری نہیں ہے۔ دو باتیں کہی گئی تھی نا، زینت کی نمائش نہ کی جائے اور سینے اور گریبان کو ڈھانپ کر رکھا جائے، اس سے استثناء بیان ہو رہا ہے۔ یعنی استثناء جو اس کے اندر موجود تھا، اس میں چھپا ہوا تھا، اس کو اللہ تعالیٰ نے الفاظ میں بیان کر دیا ہے۔ اس میں سینے اور گریبان پر آنچل ڈالے رکھنا ضروری نہیں ہے، لہٰذا بوڑھی عورتیں اپنا یہ کپڑا مردوں کے سامنے اتار سکتی ہیں، اس دائرے سے باہر بھی اتار سکتی ہیں جس میں یہ پابندی نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تاہم پسندیدہ بات ان کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ احتیاط کریں اور مردوں کی موجودگی میں اسے نہ اتاریں، یہ ان کے لیے بہتر ہے۔
یہ سورہ نور کی آیت 60 میں آگے بیان کیا ہے، یعنی پہلا استثناء یا پہلی توضیع 58-59 میں تھی، یہ 60 میں ہے. اس کو ہم اگلی نشست میں پڑھیں گے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.